لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر. اگر میرا سینہ کسی بھی فرقے کے مسلمانوں کے بغض سے بھرا ہوا ہے میں بڑا جذباتی ہو جاتا ہوں اس مضمون کو چھیڑتے ہوئے. یہ غم لگتا ہے, غصہ نہیں غم لگتا ہے. اور یہ آگ تم تاجروں نے نہیں بھڑکائی, یہ آگ اصحاب منبر نے یہ آگ لگائی. میں سب کی بات نہیں کرتا ہوں, ہر فرقے میں بڑے معتدل علماء ہیں, لیکن ہر فرقے میں کچھ ایسے سنگ دل ہیں جو بیٹھتے ممبر پر ہیں اور چھڑکتے پٹرول ہیں, اور اپنی زبان کی آگ سے پھر اس سے آگ دکھاتے ہیں. پھر یہ نوجوان دست و گریباں ہوتے ہیں اور سلام کرنے سے بھی جاتے ہیں, جنازے پڑھنے سے جاتے ہیں. میں کیسے سمجھاؤں, کہاں سے الفاظ لاؤں؟ میرا سینہ پھٹ گیا ہے. 15 سال سے یہ مضمون بول رہا ہوں, کبھی کسی سے معاوضہ نہیں لیا. یہ کوئی فخر سے نہیں بتاتا ہوں, صرف اپنی صفائی پیش کرنے کے لیے بتاتا ہوں. تیسری دفعہ بھائی عقیل, ان کی میں سخاوت کی وجہ سے ان کی قدر کرتا ہوں. میں اس لیے آ جاتا ہوں, یہ سخی آدمی اور سخی سے اللہ پیار کرتا ہے. لیکن مجھے ٹکٹ کبھی نہیں دیا, میں اپنی ٹکٹ پہ آتا ہوں کہ میں نے اس کا معاوضہ اللہ سے لینا ہے, اس سے تھوڑا ہی لینا ہے کہ جاتے ہوئے لفافہ میری جیب میں ڈال دے. میں دکھ سے بولتا ہوں کہ یہ آگ ممبر سے بھڑکی ہے. سب کی بات نہیں کرتا ہوں, 5 انگلیاں برابر نہیں ہیں, لیکن ہر مسلک کے نوجوان خطیبوں نے ایک آگ بھڑکائی ہوئی, ایک آگ لگائی ہوئی. اچھا, ایک واقعہ یاد آیا. ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ بھڑکائی تو گرگٹ پھونکے مارنے لگا, پھونکے اور نام اور عادت تیری پھونک نال کی بڑھنا. لیکن ایک برائی کا ساتھی بنا تو حکم ہے جہاں گرگٹ ملے اسے مار دو. یہاں نہیں پایا جاتا گرگٹ, وہ میں نے افریقہ میں دیکھے تھوک کے حساب سے, یہاں نہیں ہے. مرے چھپ کے لیے اس کی قسم ہے, گرگٹ نہیں ہے. اور کبوتر کو بھی پتا ہے میرے دو چنجن دے پانی نال کچھ نہیں بڑھنا. اس نے چونچ میں پانی بھر ایسے اوپر ڈالا. اللہ نے کبوتر کی محبت پوری دنیا کے دل میں بٹھا دی, سارا حرم کبوتروں سے بھرا پڑا. میرے نبی کا حرم کبوتروں سے بھرا پڑا ہے. اللہ کتنا کدا, اللہ کو پتا ہے حکمت کے بڑھنا ہے. کبوتر جی چونچ دے پانی نال کے بڑھنا ہے. گرگٹ کی پھونک سے کوئی آگ بھڑک گئی, ایک برائی کا ساتھی بنا, حکم آ گیا جہاں ملے مار دیا جائے. کبوتر ایک اچھائی کا علم بردار بنا, حرم بھر دیا کبوتروں سے, دونوں حرم بھر دیے, کبوتروں کی محبت دلوں میں ڈال دی. کبوتر بادوں سے پوچھو کیسے اتنا بیوی سے پیار نہیں کرتا جتنا کبوتروں سے پیار کرتا. مجھے پتا ہے میں اس آگ کو نہیں بجھا سکتا, لیکن میں اللہ کے نبی کی بارگاہ میں کہہ سکوں گا یا رسول اللہ میں تو کبوتر بننے کی کوشش کرتا ہوں. الله أكبر, لا إله إلا الله.